یہ جو زیست کا سفر ہے، یہ جو راستہ ہے میرا، تم اگر ساتھ نہ دو گے تو یہ کس طرح کٹے گا؟ میری سوچ کی حدوں تک یہ گما بھی کیسے آئے؟ کوئی پل بنا تمہارے بھلا کیسے بیت جائے؟ میرے پاس تم نہیں ہو، میرے پاس تک نہیں ہو، میری یاد کے نگر میں، میرے خواب کے سفر میں، میری سوچ کی تہوں تک، میری آنکھ کے بھنور میں، میرے دل میں، جاں میں، تن میں، میری حسرتوں کے بن میں، میرے دن کی تیرگی میں، میری شب کی روشنی میں، تم ہی ہو، ہر کہیں ہو، میرے پاس تم نہیں ہو، میری ہر دعا کا محور بس ایک آرزو تمہاری، اس آرزو سے آگے کوئی راستہ نہیں ہے، تمہیں کس قدر ہے چاہا یہ تمہیں پتا نہیں ہے۔